अस्सलाम वालेकुम 10th क्लास। आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 8 लॉन्ग, और ये है बुक के पेज नंबर 134 पर। और इसमें हमने 3 तरह की ज़बानों को पढ़ना है। एक पढ़ना है बलोची, दूसरा पॉइंट हम लोग पढ़ेंगे इसमें कश्मीरी, और तीसरा पॉइंट जो हम लोग पढ़ेंगे इसके अंदर वो है पश्तो का। पहला पॉइंट जो हम लोग इसमें पढ़ने जा रहे हैं वो है बलोची का। बलोची का पॉइंट पढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये जो पहला पैराग्राफ आपके सामने मौजूद है, इसमें से पहली 2.5 लाइन जो है वो इसका तारुफ है। पाकिस्तान के सूबा बलूचिस्तान में बलूची ज़ुबान बोली जाती है जिसका ताल्लुक़ आरियाई ज़ुबानों से है। बलूची ज़ुबान की क़दामत और इसके ख़ानदान के बारे में कितने ही नज़रियात क्यों ना हों, लेकिन ये हकीकत है कि बलूची अदब की तरक्की का ज़माना क़याम पाकिस्तान के बाद का है। अगला जो पैरा इसका यानी 1.5 लाइन आपको नज़र आ रही है, इसका एक नया जो है वो हेडिंग इसकी बनेगी, और वो बनेगी बलूची लहजे की, बलूची एक्सेंट्स की। बलूची ज़ुबान के 2 अहम लहजे हैं, एक सुलेमानी और दूसरा मकरानी। इसको आप लोग अंडरलाइन कर लें, ये MCQ भी है। अगरचा बलूची रस्मुल ख़त पहले ईजाद हो चुका था, मगर कदीम बलूची अदब तहरीरी सूरत में बहुत बाद में आया। इसके बाद अगला जो हम लोग पॉइंट बनाएंगे, हेडिंग उसकी बनेगी अदवार की, यानी अब हम लोग बलूची शायरी के अदवार पढ़ने जा रहे हैं। इसकी पहले एक हेडिंग आप लोग बनाएंगे बलूची शायरी के अदवार, फिर उसमें पहला दौर, दूसरा दौर और तीसरा दौर जो है उसकी 3 मज़ीद हेडिंग आगे, यानी उसके भी आगे से सब पॉइंट्स बनेंगे। तो पहला हिस्सा जो पढ़ेंगे वो है मजमूई तौर पर बलूची शायरी को 3 हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। बलूची शायरी में ज़्यादा अहम और पहला हिस्सा रिज़मिया शायरी का है। इसके मौज़ूआत में हिम्मत, जाहो जलाल, गैरत और बहादुरी शामिल है। फिर आ जाता है इश्किया शायरी। दूसरा हिस्सा इश्किया शायरी का है। इसमें हुस्न शबाब, इश्क और दूसरे मौज़ूआत पाए जाते हैं। फिर आ जाता है इसका तीसरा दौर, यानी तीसरा हिस्सा। तीसरा हिस्सा लोक दास्तानों पर मुहित है। इसमें लोरी और मोतक की असनाफ कदीम ज़माने से माशरती ज़िंदगी का अक्स पेश करती आई हैं। अगला जो पैरा आप लोगों को नज़र आ रहा है वो सिर्फ 1.5 लाइन ही उसमें है, और उसकी हेडिंग बनेगी बलूची अदब। 1840 से बलूची ज़ुबान की कदीम शायरी को रोशनास कराने का काम शुरू हुआ। बलूची अदब के कदीम और क्लासिकी नसर में मीर चाकर खान, हसन जिंदू, पीरंग व अगरान, नाजिशा, मुरीद दहानी वगैरह के किस्से मशहूर और मकबूल हैं। बलूची ज़ुबानों अदब की तारीख़ की पर सबसे पहली किताब शेर कमसर मरी ने लिखी थी, और ये भी आप लोग लाइन अंडरलाइन कर लें कि ये MCQ है। अंग्रेज़ों के दौर में जो बलूची शायरी तख्लीक की गई, इसमें तसव्वुफ़, अखलाकियात और अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ नफ़रत के उन्वानात मिलते हैं। इस दौर का बुलंद पाया शायर मस्त तवक्ली है, ये भी आप अंडरलाइन कर लें, ये भी MCQ है। अगली 1.5 लाइन की जो हेडिंग होगी वो बनेगी बलूची रस्मुल ख़त। क़याम पाकिस्तान के बाद उर्दू हरूफ तहजी को घटा बढ़ाकर बलूची के लिए एक मयारी रस्मुल ख़त ईजाद किया गया। बलूची रसाइल और जराइद ने बलूची अदब की तेज़ रफ्तार तरक्की का आगाज़ किया। और नेक्स्ट 1.5 लाइन जो है वो उसकी हेडिंग बनेगी बलूची ज़ुबान की तरक्की। 1960 में पहला बलूची मुजल्ला शाया होने से, यानी एक रिसाला शाया होने से बलूची ज़ुबान में सहाफ़त और अदब को एक नया रुख मिला। बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी ने बलूची ज़ुबान में PhD की डिग्री का भी इजरा किया। तो ये था क्वेश्चन नंबर 8 लॉन्ग का फर्स्ट पार्ट। अब हम लोग सेकंड पार्ट पढ़ने जा रहे हैं, और वो है पश्तो का। पश्तो या पख्तो पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा में बोली जाने वाली ज़ुबान है। इस ज़ुबान की इब्तदा तकरीबन 5000 साल कबल अफ़गानिस्तान के इलाके बाख़त या बख्त में हुई थी। इस निस्बत से इस ज़ुबान के बोलने वालों को पश्तून या पख्तून का नाम दिया गया। और ये जो 2 लाइनें हैं ये पश्तो ज़ुबान का तारुफ भी है। इसके बाद हम जो अगला पैरा 2.5 लाइन का पढ़ेंगे, इसकी हेडिंग बनेगी पश्तो अदब। दूसरी ज़ुबानों की तरह पश्तो ज़ुबान के अदब का आगाज़ भी शायरी ही से शुरू हुआ, क्योंकि इसकी पहली किताब 8वीं सदी ईस्वी के दूसरे निस्फ़ में लिखी गई, जिसका नाम था पटा ख़जाना। 14वीं सदी ईस्वी के आखिर तक पश्तो अदब बैरूनी असरात जज्ब कर चुका था। इसमें अरबी और फ़ारसी के अल्फाज की तरकीब शामिल नज़र आती थी। फिर 1.5 लाइन नेक्स्ट जो हमें नज़र आ रही है, इसकी हेडिंग बनेगी पश्तो लहजे, पश्तो एक्सेंट्स। पश्तो ज़ुबान के 3 लहजे हैं, ये MCQ है। एक लहजा शुमाल मशरिक़ के इलाकों का, दूसरा जनूब मगरिब के इलाकों का, और तीसरा ज़ई कबाइल का। इन तीनों के माबैन बुनियादी फ़र्क सिर्फ तलफ़्फ़ुज़ का पाया जाता है। फिर नेक्स्ट जो आपको 2.5 लाइन का एक पैरा नज़र आ रहा है, इसकी हेडिंग बनेगी पश्तो शायरी। पश्तो ज़ुबान में नज़्म का पहला शायर अमीर करोड़ को समझा जाता है, ये अंडरलाइन कर लें MCQ के लिए। ग़ियासुद्दीन बलबन और शेरशाह सूरी के दौर में कसीदा और मदाह
کے اصناف پشتو ادب کا حصہ بنے۔ محققین کو 1200 صفحات پر مشتمل تذکرۃ الاولیاء نام کی ایک جدید تصنیف ملی ہے۔ اس کو بھی انڈرلائن کر لیں MCQ کے لیے، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ اس دور کے پشتو شاعر جو تھے وہ حمد و نعت کی اصناف پر بھی طبع آزمائی کرتے تھے۔ اگلا جو ہم لوگ پیرا سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں، اس کی ہیڈنگ بنے گی پشتو حروف تہجی۔ محمود غزنوی کے دور میں سیف اللہ نامی ایک شخص نے باقاعدہ طور پر پشتو کے حروف تہجی تیار کیے، الفابیٹس جنہیں کہتے ہیں، جو آج تک رائج ہیں۔ پشتو شاعری میں جو موضوعات نمایاں پائے جاتے ہیں، ان میں حریت یعنی جرت یا آزادی، غیرت، جنگ وغیرہ قابل ذکر ہیں۔ تصوف کا تذکرہ بھی اس میں ملتا ہے۔ نیکسٹ یہاں سے آنورڈ جو ہم پیرا سٹارٹ کریں گے، اس کی ہیڈنگ شاعر کی بنائیں گے۔ ملا مست اس اسلوب کے پیشوا مانے جاتے ہیں۔ خوشحال خان خٹک پشتو زبان کے عظیم شاعر ہیں۔ یہ صاحب قلم ہونے کے ساتھ ساتھ صاحب سیف بھی تھے۔ ان کا اظہار انہوں نے ان الفاظ میں کیا ہے۔ خوشحال کے لیے وہ لمحات قابل دید ہیں جب تلوار اور زرہوں کی جھنکار ہوتی ہے، یعنی اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ وہ صرف لفظوں سے نہیں بلکہ ماہرانہ طور پر جو ہے وہ تلوار کا استعمال بھی جانتے تھے۔ خوشحال خان نے اپنی شاعری میں مختلف شعبہ ہائے زندگی کے متعلق لکھا۔ ان میں عشق حقیقی، عشق مجازی، تصوف، اخلاق، حریت اور بہادری کے موضوعات نمایاں ہیں۔ اس سے آنورڈ جو ایک پیراگراف ہمیں نظر آ رہا ہے، اس کی ہیڈنگ پشتو شاعر کی ہوگی، اور یہ جو پیراگراف ہے یہ ایکسرسائز کے کویشچن نمبر 5 شارٹ کا آنسر بھی ہے۔ پشتو ادب کے دوسرے بڑے شاعر رحمان بابا ہیں۔ یہ فقیر صفت شاعر ہمیشہ عشق و تصوف کی کیفیات میں مگن رہتے تھے، اور یہی ان کی شاعری کے موضوع بھی تھے۔ ان کے نزدیک عشق ہی کائنات کی تخلیق کا باعث ہے۔ رحمان بابا کو پشتون معاشرے میں ایک اعلیٰ مقام حاصل ہے۔ خوشحال خان خٹک اور رحمان بابا کا پشتو انداز جو ہے ادب میں سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے، اور اس کی چھاپ بعد میں آنے والے شعراء پر بھی پائی جاتی ہے، یعنی بعد میں آنے والے جو شعراء نے شاعری کی اس کے اندر بھی جھلک نظر آتی ہے خوشحال خان خٹک اور رحمان بابا کی۔ پہلے شاعر خوشحال خان خٹک کو سمجھا جاتا ہے اور دوسرے رحمان بابا کو۔ اگلی جو 2 لائنز ہیں، اس کی ہیڈنگ بنے گی پشتو زبان کی ترقی۔ پشتو ادب میں لوک گیت بے مثال سرمایہ ہیں۔ اس کی کئی اشکال ہیں، مگر چار بیتا، ٹپا، لیمکئی وغیرہ بہت مشہور ہیں۔ بعض شعراء نے لوک گیتوں کی مختلف صورتوں کو اپنی شاعری کا موضوع بنایا۔ ان شعراء میں نور دین اور ملا مقصود وغیرہ شامل ہیں۔ لاسٹ 2 لائنز جو ہیں اس میں ہم کہیں گے پشتو ادب کی ترقی۔ پشتو نثری ادب نے 20ویں صدی میں ترقی کرنا شروع کی۔ قیام پاکستان کے بعد جدید تعلیم کے زیر اثر نئے نظریات اور خیالات کے حامل اہل قلم نے پشتو لغات، گرامر نویسی، سوانح نگاری، افسانہ نویسی، ناول اور ڈرامہ لکھنے میں نمایاں کام کیا۔ تو یہاں تک ہو گیا کویشچن نمبر 8 لانگ کا سیکنڈ پارٹ، اور اب ہم لوگ 8 لانگ کا تھرڈ لاسٹ پارٹ کرنے جا رہے ہیں، وہ ہے کشمیری زبان کا۔ اس میں بھی سب سے جو پہلی لائن ہے وہ تعارف ہے اس کا، کہ جدید تحقیق کے مطابق کشمیری زبان وادی سندھ کی زبان سے منسلک ہے۔ آگے آ جائے گا پیرا کی جو ہیڈنگ ہوگی کشمیری ادب۔ اس کے کئی مشہور لہجے ہیں، جس میں مسلمان کی، ہند کی، گھندورو اور گامی زیادہ مشہور ہیں۔ معیاری اور ادبی لہجہ گھندورو کو سمجھا جاتا ہے۔ یہ MCQ بھی ہے۔ یہاں سے ہم لوگ کشمیری ادب کے ادوار کا ایک پوائنٹ بنائیں گے، پھر اس کے سب پوائنٹس بنائیں گے کہ پہلا دور کون سا تھا، دوسرا کون سا تھا، اور تیسرا چوتھا وغیرہ کون سے تھے۔ کشمیری ادب کو درج ذیل 5 مختلف ادوار میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ اب ہم یہاں ایک ہیڈنگ بنائیں گے پہلا دور، اور وہ تھا کشمیری شاعری کا۔ پہلے دور میں لوک گیتوں کو فروغ ملا۔ اس قسم کی شاعری میں کشمیری سماج کی اجتماعی سوچ اور احساس کا اظہار پایا جاتا تھا۔ اسے کشمیری لہجے میں رعوف یا لول کہا جاتا ہے۔ پھر آ گیا دوسرا حصہ، دوسرا دور جو کہ الہیات کا تھا۔ دوسرے دور میں الہیات کے موضوعات پر لکھا گیا۔ اس دور کے مشہور شاعر شتی کنٹھ تھے۔ پھر آ گیا تیسرا دور جو کہ عشقیہ داستانوں کا تھا۔ تیسرا دور میں عشقیہ داستانوں کو منظوم کرنے کی روایت پڑی، اور یہیں سے ایکسرسائز کے کویشچن نمبر 6 شارٹ کا بھی سٹارٹ ہو جائے گا۔ ہبہ خاتون اس عہد کی اہم شاعرہ گزری ہیں۔ اس عہد میں منظوم قصوں میں کشمیری کے علاوہ اہم فارسی اور عربی قصوں کو بھی کشمیری زبان میں پیش کیا گیا۔ یہاں تک کویشچن نمبر 6 شارٹ کا آنسر ہو گیا، اور یہاں سے آنورڈ ہم جو ہے وہ جس کے لیے ارمانی لال اور ملا فقیر کے نام قابل ذکر ہیں۔ یہاں سے چوتھے دور کا آغاز ہوگا جو ہے زبان اور ادب میں روحانی اثر۔ چوتھے دور میں کشمیری زبان اور ادب پر روحانی اثر غالب رہا، جس کے روح رواں محمود گامی تھے۔ پھر آ گیا پانچواں دور، وہ ہے جدید ادب کا۔ پانچواں دور جدید ادب کے زیر سایہ پلا بڑھا، اور یہ اپنے اندر نئی فکری رجحانات رکھتا ہے۔ غلام احمد مہجور کو اس دور میں اہم مقام حاصل ہے۔ پھر نیکسٹ ہم لوگ کریں گے کشمیری ادب۔
کشمیری ادب میں مقامی تخلیقات کے ساتھ دوسری زبانوں سے تراجم بھی ہوئے، یعنی ترجمے کیے گئے۔ ایرانی ادب کو خاص طور پر غزل اور مثنوی کے تراجم کے بعد کشمیری شاعری نے بھی اپنی تخلیقی صنف کے طور پر اپنایا۔ آزاد کشمیر یونیورسٹی میں کشمیریات کا مضمون پڑھایا جا رہا ہے۔ تو اسٹوڈنٹس یہاں پر ہمارا کویسچن نمبر 8 لانگ کمپلیٹ ہو گیا، جس کی ہم نے 3 پارٹس جو ہیں وہ پڑھ لیے ہیں۔